دکھانے پا گردن سے تیر پار ہوا تڑپ کے ہاتھوں پا حضرت کے ہم کنار ہوا خزا ہوا جو گرد و گلے گا خزا ہوا جو گرد و گلے گا جھکائے ہوئے پسر کی ننی سی میت گلے لگائے ہوئے لہو بھرا ہوا دامن اسے اڑائے ہوئے کفن کی فکر میں خیمے کو منہ گرا کفن کی فکر میں خیمے کو منہ گرا فرمایا وہ نہ کرتا ہوا اور متصل آیا نگاہ یا سے مجھے کرے چل نگاہ یا سے مجھے کرے چل دختر ہے ہراول آپ کے لشکر کا حر صفدر ہے وطن میں بھی کوئی بیٹی علیل و ششدر ہے حضور کا کوئی ننا سلا جناب ہم محمد
میں سرد بولے اے غم خار امیر کون ہے میں تو ہوں بے کس و ناچار کہاں ہے اکبر و قاسم کہاں علم بردار خدا کے بندے سب ہوئے خدا خدا کے بندے سب ہوئے خدا پسینہ موت کا ماتھے سے پوچھا سر تا سر پکارے مردے کی آنکھوں پر ہونٹوں کو رکھ کر لکھی ہے فاطمہ نے دیدہ بوسیے لکھی ہے فاطمہ نے دیدہ بوسیے چکی تھی قضا ملی بصورت کافور شین خاک شفا اتارا قبر میں اصغر کا خون بھرا لاشا لٹا کے خاک پر قبلے کی صفت پور لٹا کے خاک پر قبلے کی مصفت پور چھپانے لگے تو یا علی کا اور ہاتھ اٹھرا یا علی کا اور ہاتھ اٹھرا یہ حال دیکھ کے قاسم نے کی مددگاری لحد میں انگلیوں سے خواب ڈالی ایک باری پکاری قیمے سے یہ بانو اے دکھیاری یہ کس کی خبر کی ہوتی ہے رن میں تیرے یہ کس کی خبر کی ہوتی ہے رن میں تیرے